بسم اللہ الرحمن الرحیم، محترم ناظرین ایڈن گارڈن ٹائمز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب کو ایڈن گارڈن ٹائمز کے الیکشن سیل میں خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں قومی اور صوبائی حلقوں کے سابقہ نتائج اور 2018 کے آنے والے انتخابات میں مختلف سیاسی پارٹیوں کے نامزد کردہ امیدواروں کی تفصیل۔ ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جلد از جلد آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور کمنٹ کرنے کے ساتھ ساتھ شیئر ضرور کیجیے، شکریہ۔ ریسپیکٹڈ ویورز، آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں ضلع ہانی وال کے قومی حلقہ NA-152 ہانی وال 3 کے حوالے سے۔ نئی حلقہ بندیوں سے پہلے یہ حلقہ NA-158 تھا، لیکن اب یہ NA-152 یعنی NA-152 ہانی وال 3 ہے۔ محترم ناظرین، سب سے پہلے ہم جائزہ لیں گے اس حلقہ سے 2002 کے انتخابات کے نتائج کا۔ 2002 کے انتخابات میں یہاں واضح مقابلہ صرف دو امیدواروں میں رہا۔ پاکستان مسلم لیگ کیو کے سید فخر امام نے 56,462 ووٹ حاصل کیے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے پیر محمد اسلم بودلہ نے 73,483 ووٹ حاصل کیے۔ اس طرح پیر محمد اسلم بودلہ واضح اکثریت کے ساتھ 2002 کے انتخابات میں اس حلقہ سے کامیاب ٹھہرے۔ 2008 کے انتخابات میں تین امیدوار میدان میں اترے اور زبردست مقابلہ دیکھنے میں آیا۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کے فرقت اللہ خان نے 39,375 ووٹ حاصل کیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے پیر حیدر زمان قریشی نے 56,821 ووٹ حاصل کیے اور پاکستان مسلم لیگ کیو کے پیر محمد اسلم بودلہ نے 57,777 ووٹ حاصل کیے۔ اس طرح 956 ووٹوں کی برتری سے پیر محمد اسلم بودلہ ایک کلوز مقابلے کے بعد کامیاب ٹھہرے۔ 2013 کے انتخابات میں بھی تین امیدوار میدان میں اترے، نتائج کچھ اس طرح سے رہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے پیر حیدر زمان قریشی نے 28,838 ووٹ حاصل کیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے پیر ظہور حسین قریشی نے 71,807 ووٹ حاصل کیے۔ پیر محمد اسلم بودلہ نے اس مرتبہ پی ایم ایل این کو جوائن کیا اور انہوں نے حاصل کیے 93,564 ووٹ، اور اس طرح سے پیر محمد اسلم بودلہ نے کامیابی سمیٹی اور ساتھ ہی کامیابیوں کی ہیٹرک بھی مکمل کی۔ 2018 کے انتخابات میں شنید ہے کہ پیر محمد اسلم بودلہ کا مقابلہ پی ٹی آئی کے پیر ظہور حسین قریشی سے ہونے جا رہا ہے۔ امید ہے کہ ایک بار پھر اس حلقے سے کانٹے دار مقابلہ دیکھنے کو ملے گا۔ اور ویڈیو کے آخر میں ناظرین، ہم آپ کا بے حد شکریہ ادا کرتے ہیں اس محبت، شفقت اور دلچسپی کے لیے جس کے ذریعے سے آپ ہمارے ایڈن گارڈن ٹائمز کی الیکشن ٹرانسمیشن کو پذیرائی بخش رہے ہیں۔